औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरह अन्निसा की आयत नंबर 127 से शुरू करते हैं। वयस्तफ्तूनका फिन्निसाए, और फतवा पूछते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोग औरतों के बारे में। कुल्लिल्लाहु युफ्तिकुम फीहिन्ना, तो आप कह दीजिए कि अल्लाह फतवा देता है तुमको उन लोगों के बारे में। जब इस सूरत की इब्तिदा हुई थी तो उसमें जो मामलात अज़दवाजी ज़िंदगी के थे या हकूक़ थे, उनकी तरफ अल्लाह ताला ने अब दोबारा अल्लाह ताला उसी की तरफ रुजू कर रहे हैं। कह रहे हैं कि इब्तिदा में यतीमों और यतीम औरतों के मुतल्लिक़ जो है काम नाज़िल हुए थे, इस सिलसिला में मज़ीद सवालात किए गए तो ये आयत नाज़िल हुई। और लोगों ने सवालात किए ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो फिर ये आयत मुबारक अल्लाह ताला ने नाज़िल की कि वो तो पूछते हैं फतवा आपसे यतीम औरतों के बारे में, तो आप कह दीजिए कि अल्लाह तुम लोगों को फतवा देता है उनके बारे में। वमा युतला अलैकुम फ़िल किताबे फ़ी यतामन निसाए अल्लती ला तुअतूनहुन्ना, और जो चीज़ तलावत की जाती है तुम पर किताब में यतीमों और यतीम औरतों के बारे में, और वो औरतें जिनको तुम नहीं देते हो उनका हक, जो कि अल्लाह ताला ने लिख दिया है उनके लिए। वतरगबूना अन तनकिहुन्ना, और तुम ये ख्वाहिश रखते हो कि उनसे निकाह कर लो, लेकिन तुम उनका हक देने को तैयार नहीं हो। अरब में जाहिलियत के ज़माने में ये दस्तूर था कि अगर यतीम लड़की खूबसूरत हो और मालदार हो तो उसका सरपरस्त उसके माल पर कब्ज़ा करने के लिए उससे निकाह कर लेता था। अगर खूबसूरत ना होती तो दूसरे से निकाह कर देता, मगर इस शर्त पर कि इसके माल का एक हिस्सा उसे भी मिलता रहेगा, या इसका महर खुद ले लेगा, या फिर यतीम लड़की का निकाह ही ना होने देता ताकि शोहर के यहाँ जाकर अपने माल का मुतालबा ना करे। ये ज़ाहिर ज़ालिमाना ख्यालात थे जो अरब में राज थे उस वक्त। कुरान ने इस जुल्म से सूरत की इब्तिदा में भी रोका था, और यहाँ भी मज़ीद अल्लाह ताला रोक रहे हैं कि यतीम लड़कियों की हक तलफी ना करो। अगर सरपरस्त की नीयत से दुरुस्त हो तो उसके लिए ख़ुद निकाह कर लेना ममनू नहीं है। पहले भी यही हुक्म था कि बीवी के माल पर कब्ज़ा करने के लिए ज़बरदस्ती ना करो। अब यहाँ अल्लाह ताला दोबारा हुक्म दे रहे हैं कि अगर औरत अपने शौहर को अपने से फिरा हुआ माल पाए और उसे खुश करने के लिए औरत अपने शौहर को पाए कि उससे दूर हो रहा है, तो उसको खुश करने के लिए अपने हक महर में से कुछ छोड़ दे और मियाँ बीवी इस पर मेल मिलाप कर लें, तो इसमें कोई मज़ायका नहीं है। ये जबरन माल लेना ना हुआ, बाहिमी रज़ामंदी से मसालहत करना है। तो यहाँ ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वमा युतला अलैकुम, जो चीज़ तलावत की जाती है तुम पर फिल किताब में फिल यतामन निसाए, उन औरतों के बारे में अल्लती जिनको कि तुम ला तुअतूनहुन्ना, तुम नहीं देते हो उनका हिस्सा, माँ कोते वाला हुन्ना, जो उनके लिए अल्लाह ताला ने लिख दिया है। वतरगबूना, और तुम चाहते हो या तुम ख्वाहिश रखते हो अनतन के हुन्ना, और तुम उनसे निकाह कर लो। वस मुस्तदअफिना मिनल विल्दान, और ज़ईफ़ और बेकस बच्चों के बारे में भी ये अल्लाह हुक्म देता है। अल्लाह यही हुक्म देता है उनके बारे में भी। वन तन को मुँह लिल यतामा बिल किस्त के
تم لوگ جو یتیموں کے ساتھ انصاف کے ساتھ کھڑے رہو، وما تفعلوا من خیر فإن اللہ کان بہ علیما، اور جو کچھ بھی تم بھلائی کرو گے نا ان کے ساتھ، یتیموں کے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِن بَالِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا۔ یہاں وہی بات ہے کہ اگر ایک بیوی ہے، اس کو اپنے شوہر کی طرف سے زیادتی یا بے رغبتی کا اندیشہ ہو تو میاں بیوی پر کچھ گناہ نہیں۔ یصلح بینہما، یصلح کہ وہ صلح کر لیں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کسی قرارداد کی بنیاد پر۔ وہ صلح خیر، تو صلح صفائی جو ہے وہی بہتر چیز ہے۔ وَأُحْضِرَتِ الْأَنفُسُ الشُّحَّ، اور ہر نفس میں جو بخل ہے وہ تو موجود ہی ہوتا ہے، طبیعتیں بخل کی طرف مائل ہوتی ہیں۔ وَإِن تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم حسن سلوک کرو اور پرہیزگاری اختیار کرو، اللہ سے ڈرتے رہو، فإن اللہ کان بما تعملون خبیرا، تو پھر اللہ تعالیٰ جو تم عمل کرتے ہو اس سے باخبر ہے۔ وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ، تو اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم ہرگز نہیں کر سکو گے عدل عورتوں کے درمیان، مطلب کسی نے زیادہ شادیاں کی ہوئی ہیں ایک سے زیادہ، تو وہ اس میں انصاف نہیں کر سکتا کتنی بھی کوشش کرے، کیونکہ یہ دل کا معاملہ ہوتا ہے، کسی کی طرف زیادہ جھکتا ہے کسی کی طرف نہیں جھکتا۔ تو اللہ فرما رہے ہیں کہ تم کبھی بھی برابری نہیں ان کو دے سکتے۔ وَلَوْ حَرَصْتُمْ، چاہے تم کتنا ہی اس کی کوشش کرو، فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ وَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَاتِ، تو ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے کہ ایک ہی کی طرف جھک جاؤ اور دوسری کو بالکل معلق چھوڑ دو، کہ وہ نہ ادھر کی نہ ادھر کی بیچ میں لٹکتی رہے، یہ ناانصافی ہے۔ وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم اصلاح کرو اپنی اور اللہ سے ڈرتے رہو، فإن اللہ کان غفورا رحیما، تو بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے غفور بخشنے والا اور رحم فرمانے والا۔ اسلام سے قبل عورت کی جو حالت تھی اس کو گرے ہوئے مرتبے سے اونچا کیا اسلام نے، دوسرے ان کو محض جنسی تعلق رکھنے کے لیے نہیں بلکہ گھر کی ملکہ بنانے کے لیے اسے شادی کی تلقین کی گئی، ورثہ میں حصہ دار بنایا، اس کو بہت سے معاملات میں برابر کا حصہ دار بنایا اور مددگار بنایا۔ اگر ایک سے زائد شادی کرنا چاہو تو اس کی مرضی سے کرو، یکساں سلوک کرنے کے احکامات جاری کیے، محض مالی نفع یا کسی اور لالچ کی بنیاد پر کوئی فعل کرنا یا کوئی کام کرنا مذموم قرار دیا گیا۔ وَيَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِهِ، تو اگر وہ دونوں جدا ہو جائے نا میاں بیوی، تو اللہ بے نیاز کر دے گا سب کو اپنی وسعت سے، اور بے شک اللہ تعالیٰ کشائش والا اور حکمت والا ہے۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور اللہ ہی کے لیے جو کچھ آسمانوں میں اور زمینوں میں ہے۔ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، اور بے شک ہم نے وصیت کر رکھی تھی ان لوگوں کو جنہیں دی گئی آپ سے پہلے کتاب، وَإِيَّاكُمْ، اور تمہیں بھی، أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، کہ اللہ سے ڈرتے رہو، یعنی تم سے پہلے جن کو کتاب دی گئی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ فرما رہے ہیں کہ آپ سے پہلے جن کو کتاب دی گئی یعنی یہود و نصارہ، تو ان کو بھی یہی حکم دیا تھا اللہ نے کہ اللہ سے ڈرتے رہو۔ تو یہی حکم دیا تھا، اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے ان کو وصیت کی تھی، جس طرح مسلمانوں کو اللہ وصیت فرما رہا ہے۔
इन तकफरू फ़इन्न लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द, और अगर तुम कुफ्र करोगे तो फिर बेशक अल्लाह के लिए ही जो कुछ ज़मीन में है और जो कुछ आसमान में है व कान अल्लाहु गनिय्यन हमीदा, और अल्लाह बेपरवाह है और हम्द सना का हकदार है। वलिल्लाहि, और अल्लाह ही के लिए है माफ़िस समावाति व मा फिल अर्द, जो कुछ आसमानों में जो कुछ ज़मीनों में है। वकफ़ा बिल्लाहि वकीला, और काफ़ी है अल्लाह कारसाजी के लिए। यशा युज़हिबकुम अय्युहन्नास, तो अगर अल्लाह चाहे तो ले जाए तुमको, फना कर दे। यशा युज़हिबकुम, अगर अल्लाह चाहे तो तुम लोगों को फना कर दे, निस्तो नबूद कर दे। अय्युहन्नास, ऐ लोगों, इन लोगों से अल्लाह ताला तमाम लोगों से मुखातिब हैं कि अगर अल्लाह चाहे तो तुम सब को निस्तो नबूद कर दे। वह याते बेआखरीन, और दूसरों को ले आए, दूसरे लोगों को ले आए। अल्लाह के लिए तो ये मुश्किल नहीं है। वकान अल्लाह ज़ालिका कदीर, और अल्लाह इस पर कादर है। मन काना युरीद सवाब दुनिया, और जो दुनिया का सवाब चाहता है, फ़इंदल्लाह सवाब दुनिया वल आखिरत, तो अल्लाह के पास दुनिया और आखिरत दोनों का सवाब है। जो शख्स दुनिया में अमलों का जज़ा का तालिब हो तो उनको अल्लाह दुनिया ही में दे देता है, लेकिन अल्लाह के पास दुनिया और आखिरत दोनों के लिए अजर मौजूद है। वकान अल्लाह समीअन बसीरा, और बेशक अल्लाह ताला सुनने वाला और देखने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, कूनू कव्वामीना बिलकिस्त शुहदा लिल्लाह। तो यहाँ अल्लाह फरमा रहे हैं कि ईमान वालों से अल्लाह ताला मुखातिब हैं कि तुम कूनू कव्वामीना बिलकिस्त, तुम इंसाफ पर कायम रहने वाले बन जाओ, हमेशा इंसाफ पर कायम रहो। शुहदा, गवाही देने वाले बन जाओ। लिल्लाह, अल्लाह के लिए। वला अनफुसिकुम, चाहे वो गवाही तुम दो, लेकिन वो गवाही तुम्हारे अपने जान के लिए, अविल वालिदैन, तुम्हारे वालिदैन के लिए, वल अक़रबीना, और तुम्हारे रिश्तेदारों के लिए वो नुकसानदेह ही क्यों ना हो, लेकिन तुमने गवाही देनी है, सच्ची गवाही देनी है। चाहे ये तुम्हारे मतलब रिश्तेदारों के लिए, वालिदैन के लिए, तुम्हारे अपने लिए नुकसान का बायस बने, लेकिन तुमने देनी सच्ची गवाही है। यकुन गनिय्यन औ फ़कीरन फ़ल्लाहु औला बिहिमा, तो फिर अल्लाह फरमा रहे हैं कि अगर वो हो अमीर या गरीब, बस अल्लाह ज़्यादा खैर ख्वाह है उनका। कोई अमीर हो या गरीब हो, अल्लाह तो सबका खैर ख्वाह है। फ़ला तत्तबिउल हवा अन तादिलू, बस ना पीछे चलो, पैरवी ना करो तुम अपनी ख्वाहिशात की, ख्वाहिश नफ्स की पैरवी मत करो। अन तादिलू, कि तुम अदल ना कर सको। अदल की करने में अगर ये तुम्हारी अपनी नफसानी ख्वाहिशात, तुम्हारी ख्वाहिश नफ्स जो है वो आड़े आएँ, तो फिर भी तुम इंसाफ को ना छोड़ो। वइन तल्लू, और ना ऐसी गवाही दो कि जो गुमा पर आकर गवाही ना दे। ओ तोरे दू, और ना गुरेज करो गवाही देने से। फ़इन्न अल्लाह काना बिमा तामलूना खबीरा, बेशक अल्लाह उससे बाखबर है जो तुम करते हो। तो यहाँ अल्लाह ने यही फरमाया कि किसी नुकसान का तुम्हें डर नहीं होना चाहिए। अल्लाह तुमसे ज़्यादा उन सब का खैर ख्वाह है जिनके लिए तुम गवाही दे रहे हो, बल्कि अदल व इंसाफ के अलमबरदार बनकर इंसाफ का झंडा अपने हाथ में लेकर दुनिया से जुल्म व सितम और तागूत का खात्मा करो। और इसकी जगह अदल व रास्ती के निज़ाम को कायम करो, क्योंकि मोमिन होने की हैसियत से ये तुम्हारा अव्वलीन फरीज़ा है कि
دنیا میں امن کا بول بالا ہو۔ یا ایھا الذین آمنوا، اور پھر یہاں اللہ تعالیٰ ایمان والوں سے مخاطب ہے۔ آمنو کہ تم ایمان لاؤ، اے لوگو جو کہ ایمان لائے ہو، ایمان لاؤ باللہ اللہ پر، و رسول ہی اور اس کے رسول پر، والکتاب الذی نزل علی رسولہ، اور اس کتاب پر بھی ایمان لاؤ، یعنی قرآن پاک پر ایمان لاؤ جو کہ نازل کیا اللہ نے اپنے رسول پر، والکتاب اور کتاب، ان کتابوں پر بھی ایمان لو الذی انزل من قبل جو نازل کیا اللہ نے اس سے پہلے، ومن یکفر باللہ، اور جو اللہ کا انکار کرے گا، وہ ملائکتہ ہی، اور اس کے فرشتوں کا انکار کرے گا، وہ کتب ہی، اور اس کی کتابوں کا، وہ رسول ہی، اور اس کے رسولوں کا، والیوم الآخر، اور آخرت کے دن کا انکار کرے گا، فقد ضل ضلالا بعیدا، پھر گویا کہ وہ تو گمراہ ہوا، گمراہی میں دور تک بھٹک گیا، سیدھے راستے سے دور چلا گیا۔ ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا، بے شک جن لوگوں نے کفر کیا پھر وہ ایمان لائے، پھر انہوں نے کفر کیا، پھر وہ بڑھتے ہی گئے اپنے کفر میں، لم یکن اللہ، تو یہ ممکن نہیں ہے، لم یکن لہ لیغفر لہم، تو اللہ ممکن ہی نہیں کہ اللہ انہیں بخش دے، ولا لیہدیہم سبیلا، اور نہ انہیں سیدھے راستہ دکھائے گا۔ بشر المنافقین، اور خوشخبری سنا دیجیے کس کو؟ منافقوں کو، بأن لہم عذابا علیما، کہ ان کے لیے تو سخت عذاب ہے، الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، وہ لوگ جو کہ بناتے ہیں کافروں کو دوست، اولیاء دوست، من دون المؤمنین، مومنوں کو چھوڑ کر کافروں سے دوستیاں لگاتے ہیں، تو ان کے متعلق اللہ فرما رہے ہیں، یبتغون، کیا وہ چاہتے ہیں، عندہم العزت، کہ ان کے ہاں وہ عزت اس سے حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان سے کافروں سے دوستیاں لگا کے، فإن العزت للہ، بے شک اللہ ہی کے لیے سب عزت ہے، جمیعہ، سب کی سب عزت تو اللہ ہی کے لیے ہے، سب اللہ کے ہاتھ ہی میں ہے عزت، جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلت دے۔ وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ، یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے نازل کی کتاب قرآن کے متعلق، اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے آپ پر قرآن نازل کیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل کیا، تو کہ جب سنو، ایذا سمعتم، جب آپ اس کو سنو، آیت اللہ، اللہ کی یاد کو، جب آپ سنو اللہ کی یاد سے کیا ہو رہا ہے، یکفر بہا، کہ اس سے انکار ہو رہا ہے، وَيُسْتَهْزَأُ، وہ مذاق اڑایا جا رہا ہے اس کا، تو ایک محفل ہے جس میں اللہ کی یاد کا انکار کیا جا رہا ہے، مذاق اڑایا جا رہا ہے، فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ، تو ان کے ساتھ آپ نہ بیٹھیں، حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ، حتیٰ یہاں تک کہ یخوضوا، مشغول ہو جائیں، فی حدیث غیرہ، اس کے علاوہ کسی دوسری بات کی طرف آ جائیں، کسی دوسری بات میں مشغول ہو جائیں، اگر وہاں ایسے ہو رہا ہو کہ محفل میں کہ اللہ کی یاد کو جھٹلایا جا رہا ہو، یا ان سے انکار کیا جا رہا ہو، یا ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہو، تو فوراً وہاں سے اٹھ جاؤ، پھر ان کے پاس اس وقت آؤ جب کہ کسی اور بات میں وہ مشغول ہو جائے، انکم اذا مثلہم، اگر تم وہیں بیٹھے رہو گے تو پھر تم بھی ان جیسے ہی ہو جاؤ گے۔
ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم، بے شک اللہ تعالیٰ جمع کرنے والا ہے منافقین کو، کافروں کو جہنم میں۔ جمعیہ سب کے سب کو، اللہ کا کافروں کو، منافقوں کو، سب کے سب کو جہنم میں جمع کرنے والا ہے۔ الذین یتربصون بکم، اور وہ لوگ جو کہ انتظار میں رہتے ہیں اور دیکھتے رہتے ہیں آپ کی طرف، فَإِنْ كَانَ لَكُمْ فَتْحٌ مِّنَ اللَّهِ، اگر آپ کو کوئی فتح نصیب ہو اللہ کی طرف سے، قَالُوا أَلَمْ نَكُن مَّعَكُمْ، تو وہ پھر کہتے ہیں، وہ تو چاہتے ہیں کہ آپ پر کوئی برائی اترے، تکلیف آئے، لیکن نعوذ باللہ، لیکن اللہ تعالیٰ آپ پر کوئی آپ کو فتح دے دیتے ہیں، تو پھر وہ اسی وقت کہتے ہیں کہ کیا ہم تمہارے ساتھ نہ تھے، مطلب جتاتے ہیں کہ ہم تو آپ ہی کے ساتھ تھے، ان کے ساتھ جا ملتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم تو آپ ہی کے ساتھ ہیں۔ اگر دشمنوں کا پلہ بھاری ہے تو ان سے جا ملتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم لڑائی میں دل سے تمہارے ساتھ نہ ہوتے تو تمہیں نہ ہم مسلمانوں سے بچاتے، وہ تو تمہارا خاتمہ ہی کر دیتے۔ مطلب اتنے شاطر لوگ ہیں وہ، جو لوگ انتظار کرتے ہیں آپ کے لیے کہ اللہ کی طرف سے پھر آپ کو فتح ملے، تو کہتے ہیں کہ کیا ہم تمہارے ساتھ نہ تھے۔ وَإِنْ كَانَ لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ، اور اگر کافروں کے حصہ میں آئے فتح، قالوا، وہ کہہ دیتے ہیں، أَلَمْ نَسْتَحْوِذْ عَلَيْكُمْ، کیا ہم اس بات پر قادر نہ تھے، غالب نہ تھے، تم پر غالب نہ تھے، وَنَمْنَعْكُمْ، اور ہم نے تمہیں بچایا، من المؤمنین، مومنوں سے، ورنہ وہ تمہارا خاتمہ کر دیتے۔ فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور اللہ تم میں قیامت کے دن فیصلہ کرے گا۔ وَلَنْ يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ، اور نہیں بنائے گا اللہ کافروں کے لیے، عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا، مومنوں پر کوئی راستہ، یعنی کافروں کو مومنوں پر اللہ ہرگز فتح نہیں دے گا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، باقی کال کریں گے انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ آمین ثم آمین۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ میری ویڈیوز کو شیئر کریں تاکہ اسلام کا پیغام پوری دنیا میں پہنچے۔ آمین ثم آمین۔